جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام، بتائیے آپ کا کیا سوال ہے؟ جی ماشاء اللہ، میں آپ سے سوال پوچھنا چاہ رہا تھا کہ فرسٹ آف آل ماشاء اللہ پروگرام تو بہت زبردست ہے، ہر پروگرام جو ہوتا ہے ایک پورا تصور کا باب ہوتا ہے، ماشاء اللہ سے بہت علم سیکھنے کو ملتا ہے. موت کے حوالے سے سوال پوچھنا تھا کہ حدیث میں آتا ہے کہ موت کا وقت کسی کو پتا نہیں، موت کا وقت جو ہے اس کا علم کسی کے پاس نہیں ہے، اکثر ایسے واقعات بزرگوں کے سننے میں آتے ہیں وقت جو ہے بتا دیا. جیسا غالباً ایک واقعے میں بزرگ جو کسی اتار کی دکان پہ گئے، انہوں نے پوچھا کہ آپ کی زندگی کیسی، آپ کی موت کیسے آئے گی، تو انہوں نے اپنا فرش پہ چادر بچھائی اور لیٹے اور وہیں پہ ان کی جو ہے نا ڈیتھ ہو گئی. تو جب موت کا وقت پتہ نہیں ہے تو پھر ایسے واقعات کیا یہ اوتھینٹک واقعات ہیں اور کیا ان پہ یقین کرنا چاہیے؟ جزاک اللہ. اچھا جی، بہت ریلیونٹ اور لاجیکل سوال کیا ہے، اپنے حضرت سے پوچھتے ہیں. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. ارے بہت اچھا سوال کیا. بالکل، موت کا یقینی وقت کسی کو پتہ نہیں ہے، یہ بات اپنی جگہ بالکل مسلم ہے، فیکٹ ہے، کسی کو پتہ نہیں. اور جو ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ فلاں نے اپنا وقت بتا دیا، اور یہ وہ یہ ہوتا ہے کہ ان پر جو انکشاف ہوتا ہے، جو کشف ہوتا ہے، اس کشف اور الہام کے مطابق وہ بتا دیتے کہ میں عشاء کی نماز کے بعد میں مر جاؤں گا مثلا. لیکن وہ جو ان کا کہنا وہ ایک کشف ہے، وہ ظنی ہے، وہ غلط بھی ہو سکتا ہے. اور کتنے واقعات جو غلط بھی ہوئے، اس وقت میں ان کی موت نہیں آئی، لیکن بس اوقات موت آ بھی گئی، لیکن وہ بتانا ان کا یقینی نہیں کہا جائے گا. وہ ایک زن، انہوں نے کشف کے نتیجے میں ایک بات کہہ دی، الہام کے نتیجے میں ایک بات کہہ دی، لیکن اور وہی وقت تھا اور اس وقت ان کی روح قبض ہو گئی، تو ایسا پوسیبل ہوتا ہے. اسی طریقے سے فرید الدین عطار کا جو آپ نے بتایا کہ وہ جو مجذوب آئے، انہوں نے کہا جی وہ موت کا، میری یوں موت آئے گی، وہ لیٹے اور وہ موت آ گئی. تو اس لیے موت کا یقینی وقت اللہ ہی کو پتا ہے، کسی کو پتا نہیں ہے. لیکن بس اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ جو کہہ دیا وہی اس کی موت کا یقینی وقت ہوتا ہے، اور اس کے مطابق جو وہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے. تو یہ واقعات بالکل اتھینٹک ہے، ایسے واقعات کے انکار کرنے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یقینی علم یہ صرف اللہ ہی کو ہے، کسی اور کو نہیں ہے. اگر کسی اور سے ظاہر ہوتا ہے تو اس کا ایک کشف اور الہام ہے، اور وہ ظنی ہے، وہ یقینی نہیں ہے. یقینی علم اللہ کے پاس ہے، اور جو کہ ظنی علم اس یقینی کا مقابلہ نہیں کر سکتا.